अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। एक और दिन, एक और फैसला, एक और जुल्म, एक और बेटे का अगवा। इस वक्त लाहौर के अंदर जी तूफान आया हुआ है। एक तरफ जज मंजर अली गिल ने अलीमा खान का वो बेटा जिसको कल घर से उठा लिया गया था, आधी रात के वक्त पुलिस ने यह तस्लीम किया, पुलिस ने गिरफ्तारी डाल दी। आज सुबह अदालत के अंदर पेश किया गया। वकील सलमान अकरम राजा ने जोर लगाया कि अलीमा खान का बेटा शारेज खान 9 मई के अंदर नामजद नहीं है। 27 महीने हो गए 9 मई को गुजरे हुए, एक दफा भी शारेज खान की गिरफ्तारी नहीं डाली गई, मुकदमे के अंदर नामजद नहीं किया गया। वो 27 महीनों के अंदर कई बार मुल्क में आए हैं, मुल्क से बाहर गए हैं, अडियाला जेल गए हैं, कोट लखपत जेल मुलाकातों के सिलसिले में गए हैं। अब अचानक उन्हें क्यों गिरफ्तार किया गया है, क्यों मुकदमे के अंदर नामजद किया गया है? अब ताकि प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सलमान अकरम राजा ने यह भी कहा कि हमारे पास सबूत है। 6 मई से लेकर 13 मई तक इमरान खान के भांजे अलीमा खान के बेटे शारेज खान चतराल के अंदर मौजूद थे। वो किसी जिना हाउस, किसी 9 मई के अंदर मुलव्वस नहीं थे। उसके बावजूद जज मंजर अली गिल ने जो फैसला महफूज किया था, जो मैंने पिछले वीलॉग में आपको बताया था, फैसला महफूज हो गया। हथकड़ियों के अंदर जकड़ कर शारेज खान को अदालत में पेश किया गया है। उसके बावजूद वो मुस्कुरा रहा था। 8 दिन का जज मंजर अली गिल ने 8 दिन का जिस्मानी रिमांड शारेज खान का दे दिया और पुलिस के हवाले कर दिया है। और कहा गया है 1 हफ्ते के बाद, 8 दिन के बाद दोबारा इस अदालत के अंदर उन्हें पेश किया जाए। ये अभी जुल्म कम था, अभी ये चीजें कम नहीं थी, यानी अभी ठंड नहीं पड़ी थी, अभी सुकून नहीं आया था कि इस सब के बावजूद, क्योंकि अलीमा खान मुस्कुरा रही थी, इस सब के बावजूद वो कह रही थी आपने घबराना नहीं है। क्या हुआ? अलीमा खान के दूसरे बेटे शेर शाह, जिसकी वीडियो मैं साथ लगा देता हूं, शेर शाह आज अदालत में मौजूद थे। अपने भाई के साथ वो वीडियो के अंदर बैठे हुए थे, यानी अपने भाई के पेशी पर मौजूद थे। शेर शाह भी जब पेशी हुई, 8 रोज का जिस्मानी रिमांड मिला, वापस निकले, उनको भी उठा लिया गया या गिरफ्तार कर लिया गया, यानी उनको भी धर लिया गया, पकड़ लिया गया। छोड़ दे ना शारेज खान, छोड़ दे शेर शाह, छोड़ दे ताकतवर, छोड़ दे एस्टैब्लिशमेंट को, छोड़ दे हुकूमत को, मरियम नवाज को। जरा जज की बात करें। जज साहब मंजर अली गिल साहब इंसदाद दहशतगर्दी के जज हैं। बाकी सब को छोड़े ना कि मुल्क के अंदर एस्टैब्लिशमेंट ये कर रही है या हुकूमत ये कर रही है, ये फस्तायत है। जज साहब ने नहीं देखा, 27 महीने तक गिरफ्तारी नहीं डली, इश्तिहारी नहीं करार दिया गया। या तो ये ना कि वो भागा हुआ था, अगर भागा हुआ तो इश्तिहारी करार दिया जाता। 27 महीनों बाद अचानक वकूवा डाला जा रहा है, जज ने 8 रोज का जिस्मानी रिमांड दे दिया। यानी मेरे लिए कंसर्न चीज ये नहीं कि अलीमा खान के बेटे उठाए गए हैं, इस मुल्क के अंदर बेशुमार माओं के बेटे उठाए गए हैं। मेरे लिए कंसर्न ये नहीं है कि इमरान खान के खानदान को टॉर्चर किया जा रहा है। मेरे लिए अहम है कि इस मुल्क के अंदर निजाम इंसाफ के साथ क्या हो रहा है। ताकतवरों को छोड़ दें, उनके अपने मफादात, हुकूमतों के अपने मफादात, निजाम इंसाफ की कुर्सी पे बैठा हुआ मुनसिफ क्या कर रहा है? सवाल तो ये उठता है। बहरहाल मैं जरा कुछ चीजें आपके सामने रख दूं। एक तो ये जो शेख वकास अकरम का रद्द अमल आया है, कहते हैं एक और जुल्म, फसायत की हद हो गई। अलीमा खान साहिबा के दूसरे बेटे शेर शाह को भी, जो अपने भाई शारेज की पेशी भुगत कर अदालत से वापस आ रहा था, लाहौर में अमेरिकन स्कूल के सामने गाड़ी रोककर उसी टीम ने उन्हें गाड़ी से निकालकर अगवा कर लिया जिसने उनके भाई शारेज को अगवा किया था। गाड़ी उनके वालिद अलीमा खान साहब के मियां चला रहे थे। शारेज की बेगम साहिबा पीछे बैठी थीं। जहां दिन दिहाड़े गाड़ी रोककर शेर शाह को अगवा कर लिया गया, हम इसकी भरपूर मुजम्मत करते हैं। इस बेहयाई को खत्म होना चाहिए और हम मुतालबा करते हैं हुकूमत और चीफ जस्टिस शेर शाह को बाजियाब कराएंगे।
چیف جسٹس یہاں پہ کیا کریں گے؟ وہ ڈان نیوز کا جس نے آج کا اداریہ نہیں پڑھا، ایڈیٹوریل نہیں پڑھا، وہ جا کے پڑھے کہ چیف جسٹس اب یہاں پر کیا کریں گے؟ یہ دھر لیا گیا، دوسرے کو بھی گاڑی روک کے گرفتار کر لیا گیا. اور جو پریس ریلیز آئی ہے پی ٹی آئی سے، جو اعلامیہ آیا ہے، وہ بھی ذرا جلدی سے میں آپ کے سامنے رکھ دوں. اور اس سے پہلے آپ کو بتا دوں، کم از کم شیر افضل مروت صاحب کی خواہش ضرور پوری ہو گئی ہے. وہ پچھلے کئی دنوں سے علیمہ خان کے پیچھے لگے ہوئے تھے، علیمہ خان کے بیٹوں کے پیچھے لگے ہوئے تھے. ان کو کیوں نہیں پکڑا جاتا؟ وہ نورین نیازی، آج نورین خان جہاں ان کے وہ جو بھانجے ہیں وہ گرفتار ہو رہے تھے، وہ اپنے بیٹے حسان نیازی سے ملاقات کرنے کے لیے گئی ہوئی تھی، جن کو 10 سال سزا. دیکھیں نا، عمران خان کی بیوی جیل میں سزا، عمران خان خود سزا یافتہ، بھانجا 10 سال کی سزا. فوجی عدالتوں سے 2 بھانجوں کو اٹھا لیا گیا ہے. تو یعنی کیا ہو رہا ہے؟ علیمہ خان کے دوسرے بیٹے شیر شاہ خان کو بھی دن دہاڑے ریاستی جبر کے ذریعے اغوا کر لیا گیا ہے. گاڑی کو روک کر جو ہے اغوا کیا گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف پوچھتی ہے کہ کہاں ہے آئین، کہاں ہے قانون، کہاں ہے انصاف؟ یہ ظلم و بربریت اس بات کا کھلا ثبوت ہے کہ پاکستان میں جنگل کا قانون نافذ ہے، جہاں بنیادی انسانی حقوق، عدلیہ اور آئینی ضمانتیں سب ایک طاقتور مافیا کے پاؤں تلے کچلی جا رہی ہیں. پاکستان تحریک انصاف اس غیر آئینی اور غیر قانونی اقدام کی شدید ترین مذمت کرتی ہے اور اعلان کرتی ہے کہ ہم کسی صورت خاموش نہیں بیٹھیں گے. یہ قوم اب مزید غلامی اور جبر برداشت نہیں کرے گی. ہم چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں وہ اس کھلی جارحیت کا نوٹس لیں. اگین چیف جسٹس یہاں پہ کیا نوٹس لیں گے؟ اور میاں نواز شریف صاحب جس وقت مری کی ٹھنڈی ہواؤں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ چیمہ برادران سے ملاقات کر رہے ہیں، تو یہ تو ان کو دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ وہ جو بیج بو چکے ہیں، کیا ان کے کلیجے کو ابھی تک جو ہے وہ ٹھنڈ نہیں پڑی؟ علیمہ خان نے بھی گفتگو کی ہے میڈیا سے، وہ بھی ذرا آپ کے سامنے رکھ دوں. عظمیٰ خان یہاں میرے ساتھ موجود ہیں. نورین نیازی اپنے بیٹے سے ملاقات کے لیے آج کوٹ لکھپت جیل گئی ہے، جس کو 10 سال قید کی سزا ہوئی ہے. ہمارے بھائی کو 14 سال قید سزا ہوئی ہے. بچے ہمارے اٹھا لو، یہی معیار ہے دہشت گردی کا. اس کے باوجود ہم ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں. علیمہ خان نے کہا اس کے باوجود ہم ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان کی ضمانتیں دینے کی خوشی میں میرے گھر پر حملہ کیا گیا، میرے بڑے بیٹے کو اٹھا کر آج عدالت میں پیش کر کے ریمانڈ لیا گیا ہے. اور پھر اب ٹوٹوں کو اپنی پڑی ہوئی ہے، ٹوٹوں کو تو اپنی فکر پڑی ہوئی ہے نا جی. وہ جو سہیل وڑاج کے ساتھ ہوا، حالانکہ سب کو پتا ہے، وہ جو ظہور اقبال صاحب جو میزبان تھے، انہوں نے بتایا کہ یہ ساری باتیں جو ڈنر کا ٹیبل تھا اس پر ہوئی ہے، جو سہیل وڑاج صاحب نے کالم لکھا ہے. اور ابھی وہ کہتے ہیں بہت ساری باتیں ہوئی ہیں، ابھی انہوں نے بہت ساری باتیں نہیں لکھی. اب ٹوٹوں کو فکر پڑ گئی ہے کہ سہیل وڑاج کے ساتھ یہ ہو گیا نا، ہمارے ساتھ بھی یہ ہو جانا ہے. انصار عباسی صاحب نے آج خطاب کیا ہے جی. فرماتے ہیں آئی ایس پی آر کو جواب کا حق حاصل ہے. حق ہے، جواب دے سکتے ہیں، لیکن میری رائے میں ڈی جی آئی ایس پی آر کو سہیل وڑاج کے متعلق الفاظ کا چناؤ مناسب کرنا چاہیے تھا. تو پتہ ہے نا کہ کل کو میرے بارے میں بھی یہ الفاظ ہو سکتے ہیں. وہ دیکھا کل آپ نے جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی تصویر آئی ہے، سامنے جو صحافی کھڑے تھے، ٹھیک ہے چیف صاحب قابل احترام ہے، ایک بڑے ادارے کی وہ ترجمان ہے، لیکن سامنے صحافی ایسے ہاتھ باندھ کے ایسے، وہ آپ نے تصویر دیکھی ہے؟ یعنی اندازہ کریں پاکستان کے اندر موجود صحافت کا اور پاکستان کے اندر موجود انصاف کا، کہ کل یا آفریدی صاحب نے ریلیف دیا، مجبوری میں دینا پڑا، بہانے بڑے انہوں نے کیے، لوز موشن ہوئے وکیل کو. ایک دن چیف صاحب خود غائب، کبھی بینچ ٹوٹ رہا ہے، لیکن دینی پڑی کیونکہ کوئی ثبوت ہی نہیں تھا، کوئی موقع ہی نہیں تھا نا، پتلی گلی ہی نہیں تھی کوئی. لیکن آج مریم نواز نے کہا کہ اب پھر میں دیکھتی ہوں نا، میری حکومت ہے نا، میں ان کو دیکھتی ہوں یہ پی ٹی آئی والے کیسے مٹھائیاں کھاتے ہیں. کل عظمیٰ بخاری صاحبہ نے کہا تھا نا ابھی جلدی نہ کریں، یہ مٹھائیاں مت کھائیں. تو ان کا یہی مطلب تھا نا کہ یہ علیمہ خان کے چہرے پہ جو خوشی ہے نا، وہ خوشی ذرا غائب کی جائے. لیکن علیمہ خان آج بھی مسکرا رہی ہے اور آج بھی وہ ظلم کا ڈٹ کر مقابلہ کر رہی ہے. اس وقت لاہور سے اطلاعات ہے بڑی تعداد میں پی ٹی آئی کے ورکر بھی اس جبر کے خلاف سڑکوں پر نکلنا شروع ہو گئے ہیں. پاکستان زندہ باد.